کلام اعلیٰ حضرت کا انتخاب وہ عمل میں آیا ہے تضمین اشعار کے ساتھ علماء کرام کی پہ دست بوسی کرتے ہوئے آپ تک میں پہنچنے کی کوشش کرتا ہوں۔ مکرانہ میں میری پہلی حاضری ہے، امید ہے انشاءاللہ یہ ہماری حاضری ایک یادگار حاضری ہوگی انشاءاللہ۔ بس آپ کی محبتیں لے کر جانا چاہتا ہوں، دلی جاؤں بلکہ پورے ہندوستان میں کہیں بھی جاؤں تو یہ نام ہو کہ مکرانہ والے ایسا سنتے ہیں، میں وہ دیکھنا چاہتا ہوں آپ کی سماعت کیسی ہے۔ تضمین ہے پیر نصیر الدین نصیر بر کلام اعلیٰ حضرت، حاضر کرتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ شاد بھائی، محبوب بھائی، زندہ باد۔ یہ وہ سچ ہے یہ وہ سچ ہے یہ وہ سچ ہے کہ جسے ایک جہاں مان گیا در پہ آیا قدر پہ آیا جو گدا بن کے وہ سلطان گیا در پہ آیا سلطان گیا یہ وہ سچ ہے اس کے ادا زندہ باد پہ میں قربا شیے رہے مت کا قلم دا شیے رہے مت کا قلم دا بولنا ہے، جب میری طرف ہے تو مجھے، آپ کی طرف کروں تو آپ کو شامل ہونا ہے۔ اب یہاں سے ایک بند اور پڑھتا ہوں، دوستی سے کوئی مت لبنا ہمیں کے صدقے ان کے صدقے ان کے صدقے میں کسی سے نہ پڑا ہے رسکا ان کے صدقے ان کا شہدا ہو مجھے کیا انہیں جانا انہیں ماں
رسول جی کو گواہ بنائے حضور کی بارگاہ میں کہے یا رسول اللہ تمہیں جانا تمہیں مانا نہ رکھا میرے سے کا تمہیں جانا آقا تمہیں جانا مولا تمہیں جانا آقا تمہیں جانا تمہیں مانا نہ رکھا میرے سے کا للہ الحمد میں تو نے یا سے مسلمہ مسلک اعلی حضرت فیضان غریب نواز علماء اہل سنت عوام اہل سنت بہت اچھا بھائی زندہ باد زندہ باد نعمتیں بانٹتا کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ آپ نے دل خوش کر دیا تھوڑی سی اور بیداری آ جائے انشاءاللہ مجمع میں اور کیفیت کا اضافہ ہو سکتا ہے تھوڑی سی اور محبت میں چاہتا ہوں آپ کی کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ نعمتیں بانٹتا احترام نبوی داخل عادت نہ سہی شیر مادر شیر مادر شیر مادر میں ایسے لوگ کے نجاب نہ سہی شیر مادر گھر میں آتا تیری سالت کی روایات نہ سہی شریعہ تاج و شریعہ زندہ باد اللہ اکبر یا رسول اللہ بہت اچھا علماء کرام کی دعائیں لے کر اعلی حضرت کا مقطع پڑھتا ہوں حضرت بام مقصد پہ تمنا
ناؤ کے زینے پہنچے لب ساحل لب ساحل پہ نصیر ان کے سفینے پہنچے لب ساحل جن کو خدمت میں بلایا تھا نبی نے پہنچے تم نہیں چل تیرا زہا تو نہیں چل تیرا زہا سارا تو سامان گیا تم نہیں چل تیرا زہا